باقی یہ جان نے پرچا پوزیشن جان نے بوس بیجی ماں کا پوزیشن تھا سر لیکن ہم نے کہ موبائل آ مجھے کٹ کر کو جاؤ پچھ خدا زر سوزان سہ چھ دم دن ہٹ دن تیل تمہن پہ دکان کر نہ تریش کُن نہ پاور کُن نہ کھانا چیز کُن مطلب اخن حل کریں گے جتنا بھی آپ کا کوئی ایشو ہوگا ہم اس کو حل کریں گے کے اندر جائیں گے اور یوتھ کو ہم ایک ہی بات سمجھائیں گے جو بھی آپ کی پریشانیاں ہیں سمسیا ہے یہ کیسے حل ہو جائیں گے اپنے سوسائٹی کے اندر اس طرح جیو جس طرح آپ کو لوگ پسند کریں گے ہمارے بھائی ہمارے نوجوان بلکہ جو ہمارے اہم بھی ہے نکلو اپنے مکانوں سے نکلو اپنے مکانوں سے نکلے اپنے مکانوں سے مہینے سے ہمارا پروگرام چل رہا ہے کہ ہر گاؤں کے اندر ہم جا رہے ہیں اور ہمارا یہی پروگرام ہے کہ ہم یوتھ کو اویئر کرتے ہیں کہ جو بھی آج ڈرگس پھیلا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یوتھ اس سے باز آئے اور دوسرا ہمارا یہ پروگرام ہے کہ جتنے بھی گریونس ہیں جس گاؤں میں بھی جو بھی گریونس ہیں ہمارا مقصد ہے کہ ہم ان گریونسوں کو ہم جمع کرتے ہیں اور اعلیٰ حکام تک ہم پہنچاتے ہیں سوناواری کے نہیں ہمارے ساتھ جڑ رہے بلکہ اس وقت بانڈی پورہ سے بھی لوگ آ گئے ہیں بارہ مولا سے بھی آ گئے ہیں یہ اس لیے ہمارے ساتھ جڑ رہے کہ ان کو پتہ ہے کہ جتنے بھی آج تک ہم نے گریوینس کی ہیں ان کا ازالہ ہو گیا ہے اس لیے ہمارے ساتھ جڑ سوناواری کے لوگوں کے لیے نہیں بلکہ پورے ڈسٹرکٹ کے لوگوں کے لیے ہماری یہی میسیج ہے کہ آپ ہمارے ساتھ جڑو جتنے بھی آپ کے مسئلے مسائل ہیں آپ دیکھو کہ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہم کوشش کریں گے جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں ہم ان کو اعلیٰ حکام تک پہنچائیں گے انشاءاللہ وہ مسئلے حل ہو